پاکستان کے لیے بڑی خوشخبری، برطانیہ نے اپنے شہریوں کے لیے پاکستان کو محفوظ ملک قرار دے دیا ہے۔ برطانیہ نے پاکستان کے لیے ٹریول ایڈوائزری میں بہتری کر دی۔ پاکستان میں برطانوی ہائی کمشنر نے ویڈیو پیغام میں کہا ہے کہ پاکستان میں سیکیورٹی صورتحال بہتر ہو گئی ہے۔ سیکیورٹی میں بہتری پاکستان کی سخت محنت کا نتیجہ ہے۔ نئی ایڈوائزری کے مطابق برطانوی شہریوں کے لیے شمالی علاقوں کا سفر محفوظ قرار دیا گیا ہے۔ برطانوی ہائی کمشنر کا کہنا ہے کہ پاکستان بہت خوبصورت ملک ہے، برطانوی شہریوں کو دیکھنے کو بہت کچھ ملے گا۔ ایڈوائزری میں بہتری کے لیے برطانوی شاہی جوڑے کا کامیاب دورہ بھی اہم ہے۔ پاکستان بہت خوبصورت ہے اور مجھے بہت خوشی ہے کہ میں آپ کو اپنے پہلے ویڈیو میسج میں ایک خوش خبری دے رہا ہوں۔ تھینکس ٹو امپروومنٹس ان دا سیکیورٹی سچویشن، دا یو کے ہیز چینجڈ اٹس ٹریول ایڈوائس فار پاکستان۔ امنگ ادر چینجز، دی ایڈوائس ناؤ الاؤز فار ٹریول بائی روڈز ٹو دا نارتھ آف دا کنٹری۔ This builds on the successful visit of the Duke and Duchess of Cambridge and the return of British Airways. It is great credit to the hard work of the government of Pakistan to improve security. I myself am excited to visit more of Pakistan, and I'm delighted that British nationals